شیخ الاسلام کی کتابیں پڑھو, لے جاؤ اپنے بچوں کو بھائیوں کو تحفے دو شیخ الاسلام کی کتابیں. میں بتا رہا ہوں خدا کی عزت کی قسم, میں کوئی یعنی مبالغے کی بات نہیں بول رہا ہوں, نہ میرے کو طاہر القادری کوئی تنخواہ دیتے ہیں, میرے کو کوئی منہاج القرآن کی تنخواہ نہیں ملتی ہے, منہاج القرآن کوئی مجھے سیٹ نہیں دیتا ہے, مجھے بیان کرنے کے لیے کوئی منہاج القرآن اور طاہر القادری مجھے ٹریننگ نہیں دیے, مجھے کچھ نہیں. میں جو دیکھا طاہر القادری کے اندر وہ مجدد کئی جہتوں سے ہے, لیکن ساتھ ساتھ پوری دنیا کے اندر محبت اہل بیت کو زندہ کرنے والا طاہر القادری ہے. جو آوازیں دب گئی تھی, ارے کہیں پر نعرہ علی لگتا ہے, نعرہ حیدری لگتا ہے, لوگ کہتے تھے یہ تو شیعوں کا نعرہ ہے, ارے طاہر القادری نے جامع المنہاج سے اٹھنے والی آوازوں کو دنیا بھر میں یہ نعرہ دیا ہے. آج اگر ہندوستان کے کونے کونے میں منہاج القرآن کے دفتر کا افتتاح ہوتا ہے تو لوگ جمع ہو کر کہتے ہیں ایسا کرتے ہیں 3 تاریخ کو افتتاح کر لیتے ہیں, سیدہ کائنات کی فاتحہ کا دن ہے, ایسا کرتے ہیں 20 تاریخ کو افتتاح کر لیتے ہیں مولا علی کا دن مل جاتا ہے. ارے یہ بولی کہاں سے آئی, ارے نعرہ حیدری کہاں سے زندہ ہوا, امام حسین کا نعرہ کہاں سے زندہ ہوا, یہ اس صدی کے مجدد کا کارنامہ ہے. اس لیے کہہ رہا ہوں